खुदा के प्यारे लोगों, खुदा की बेहतरीन प्रजा, खुदा के मुबारक बेटे और बेटियों, बुजुर्गों, बहनों और भाइयों, आज सबत के दिन में, खुदा के दिन में आपका स्वागत है और खुदा के सेवक का आपको सलाम पहुँचे। सलाम के साथ साथ खुदा की बरकतें भी आप तक पहुँचे, खुदा की आशीषें भी आप तक पहुँचे। रोज़ की तरह आज भी हम खुदा से खाली हाथ ना लौटेंगे, हम बरकतों से मामूर होकर यहाँ से रुखसत होंगे। तो आज सबत के दिन खुदा की हजूरी में आते हुए एक दिन बादशाह नबूकदनस्सर को एक ख्वाब आ गया। ध्यान से सुनिएगा, गौर फरमाइएगा। वो ऐसा ख्वाब था कि ऐसा ख्वाब पहले कभी उसने नहीं देखा। उस ख्वाब को देखकर वो नींद से जाग गया, घबराहट में आ गया, उसकी नींद हराम हो गई और वो उस ख्वाब के बारे में सोचने लगा। वो ख्वाब बार बार उसके जहन में आता और घबरा जाता। उस ख्वाब को जानने के लिए उसने उस राज्य के सभी फलागिरियों को बुलाया, नज़ुमियों को बुलाया, जादूगरों को बुलाया, कश्तियों को बुलाया कि वो मेरे ख्वाब का मतलब बताएं। वो सभी लोग बादशाह के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए और कहा कि महाराज, हमें ख्वाब बताया जाए। अरब बादशाह था, दिल का खराब बादशाह था, मन का खराब बादशाह था। नहीं, ख्वाब भी तुम ही बताओगे और मतलब भी तुम ही बताओगे, तभी तो मैं जान पाऊंगा कि तुम्हें ख्वाब का मतलब पता है। और अगर ना बता पाए तो तुम्हारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे, तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों, बुजुर्गों और बहनों भाइयों, ये खबर जो थी दुआ करने वाले लोगों के पास पहुंची। जो लोग दुआ में लीन रहते हैं, जो दुआएं करते हैं, और उन दुआओं में एक शख्स था दानियल। ये खबर दानियल तक भी पहुंची। वो रब से दुआ करने लगा, रब से दुआ मांगने लगा और दुआ जो थी वो रब तक पहुंची, खुदा के सिंहासन तक पहुंची और रब का जवाब आया। और उसने बादशाह को एक मैसेज भेजा कि इनको कत्ल न करना, मुझे मोहलत दीजिए और मैं आपके पास आकर के आपके ख्वाब का मतलब बताऊंगा। डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों और बुजुर्गों, हम इसीलिए रोज़ सुबह उठ करके सुबह की दुआ करते हैं, दुआ मांगते हैं कि रब उन सभी पोशीदा चीज़ों को जो हम नहीं जानते वो हम पर जाहिर कर देता है। वो ख्वाब में हमसे आके बातचीत कर लेता है। जो ख्याल हम नहीं कर सकते वो ख्याल हमें करने के लिए बता देता है। जो रास्ता हम नहीं चुन सकते वो रास्ता हमें बता देता है। जिन प्रश्नों का हल हमारे पास नहीं होता उन प्रश्नों के जवाब जो हैं वो हमें बता देता है। ये दानियल नबी की किताब का जिक्र हो रहा है, उसका दूसरा अध्याय है और उसकी 19वीं आयत जो है वो मैं बयान करने लगा हूँ। फिर रात को ख्वाब में दानियल पर वो सारा राज, उस रात की सारी पोशीदा बातें, उस राजा के ख्वाब का सारा दर्शन दानियल पर जाहिर हो गया। दानियल को पता चल गया और दानियल ने खुदा का शुक्र अदा किया और कहा कि आसमान के खुदा को मुबारकबाद दी। मुबारक कहा कि आसमान और ज़मीन का खुदा मुबारक है।
تو وہ خواب کا اینڈ کیا تھا، میں سارا خواب تو بیان نہیں کر پاؤں گا، اتنا وقت نہیں ہے۔ دانیل 2 باب اس کی 44ویں آیت بیان کرتی ہے، نچوڑ اس کا، کہ بادشاہوں کے ایام میں آسمان کا خدا ایک ایسا راج قائم کرے گا جو ابد تک قائم رہے گا۔ ڈیئر فرینڈز، میرے بچوں اور بزرگوں، ہو جائے گی جب دنیا آباد مسیحوں کی، گونجے گی زمانے میں آواز مسیحوں کی۔ بزرگوں، میرے بہنوں اور بھائیوں اور بچوں، دعا میں لین رہا کرو۔ دعا میں بڑی طاقت ہے، دعا میں بڑی پاور ہے، دعا میں بڑی ہی شخصیتیں جڑی ہوئی ہیں، اور دعا میں ہمیں وہ مل جاتا ہے جو کہیں پر بھی دھن دولت دے کر کے نہیں ملتا۔ اس کا اثر کیا ہوا؟ 2 باب کی 46 آیت ہے، تب راجا نبوکدنصر نے منہ کے بل گر کر کے دانیل کو سجدہ کیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دعا میں لین رہتے ہیں۔ بڑے بڑے راجا اور مہاراجا جو ہیں نا، وہ دعا کرنے والے لوگوں کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، دعا کرنے والے لوگوں کے سامنے جھک جاتے ہیں۔ یہ دعاؤں کا اثر ہے، اور خدا آپ کو بہت برکتیں دے۔ آج کا کلام آپ کے لیے خدا نے ظاہر کیا، میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، اور صبح کی دعا میں ضرور شرکت کیا کریں۔ جو نہیں جڑ پائے ہیں ان کے لیے بھی کوشش کریں کہ دعا مانگنے سے سب کچھ مل جاتا ہے۔ دعا کا وقت ہو گیا، آپ کو برکتوں کے ساتھ میں دعا میں جا رہا ہوں۔ اپنے ہاتھوں کو جوڑ لیجئے، اپنی آنکھیں بند کر لیجئے اور جھک جائیے خدا کے سامنے۔ خدا آپ کے سارے سوالوں کا جواب دینے کے لیے جا رہا ہے۔ آسمانی خدا، زندہ خدا، مبارک خدا، طاقتور خدا، پرزور خدا، آشیشوں والے خدا، برکتوں والے خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرا دھنیواد کرتے ہیں آج اس سبت کے دن کے لیے جو تو نے ہمیں دیا، ہمیں زندوں کی زمین پر رکھا، ساری رات ہمیں سنبھالا، میٹھی نیند میں رکھا۔ پربھو، صبح اٹھے ہیں، تو نے نام لے کر کے بلایا ہے، تیرا دھنیواد، تیرا دھنیواد، تیرا دھنیواد پربھو۔ آج دن بھر بھی ہماری حفاظت کرنا، جو کلام پیش کیا گیا پربھو اسے ہمارے دلوں میں، ہمارے منوں میں کام کرنے دینا پربھو، تاکہ ہم 30 گنا، 60 گنا، 100 گنا پھل لائیں اور تیرے دیے ہوئے راستوں پر چلیں۔ آج جتنے بچے اس دعا میں شریک ہیں پربھو، ان پر رحم کرنا، ان پر کرم کرنا پربھو، ان کے سوالاتوں کا جواب دینا پربھو، روزی روٹی پر دھیان رکھنا، ان کے کاروبار پر دھیان رکھنا، ان کے آنے جانے میں، بول چال میں، ڈیوٹی کے کاموں میں مدد اور سہایتا کرنا پربھو۔ آج جتنے پرچارک تیرا پرچار سناتے ہیں پربھو، ان سب پر تیرا رحم کرنا، ان لوگوں کو جو تیرے اس پرچار کو، تیرے اس کلام کو سنتے ہیں پربھو، تیری نگرانی میں بنے رہیں، تیرے پاک اور پوتر ہاتھوں میں بنے رہیں۔ جو کچھ غلط کہہ گیا پربھو تو معاف کر دینا، اور جو مانگنا بھول گیا ہے اپنے آسمانی جھروکے کھول کر کے ہمیں عطا کرنا۔ یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیرے اس اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند مسیحا کے نام سے، جو ہمیں اس طرح دعا کرنی سکھاتا ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمانوں پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج میں بخش دے، جیسے ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال سب کچھ تیرا ہے پربھو۔ اطمینان سے جائیں، اپنے خدا سے محبت رکھیں۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح پاک کی رفاقت اور شراکت آپ سبوں کے ساتھ، کل کائنات کے ساتھ، سبھی ایمانداروں کے ساتھ، سبھی دعا کرنے والوں کے ساتھ اب سے لے کر کے ہمیشہ ہمیشہ تک بنی رہے۔ آمین آمین۔ رب رکھا۔